بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. وقال تعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقال تعالى: واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني لأقرب من ذلك رشدا. وقال تعالى: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغضب والآصال ولا تكن من الغافلين. وقال تعالى: أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل: رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. فقال تعالى: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وقال تعالى: قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. وقال تعالى: قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وقال تعالى: وقل رب إني أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. وقال تعالى: عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى، أما من استغنى فأنت له تصدى، وما عليك ألا يزكى، وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى، كلا إنها تذكرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ہر ایمان والے کے ذہن میں اپنی مکمل اصلاح کی ہر ممکن کوشش کرنا یہ فرض ہے. اس بات ایک جملے کو پھر سن لیں: ہر ایمان والے کے ذہن میں اپنی مکمل اصلاح کی ہر ممکن کوشش کرنا یہ فرض ہے. مکمل اصلاح کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جتنے ہی احکام ہیں جا
جتنی اعمال اور صفات کے کرنے اور حاصل کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے ان اعمال کو صحیح باطنی کیفیات کے ساتھ کرنا اور جتنی چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے اور جو چیزیں اللہ کو ناپسند ہیں اور انسان کے لیے مضر ہیں ان سب چیزوں سے اپنے آپ کو 100% مستقل طور پر بچائے رکھنے کی کوشش کرنا یہ ہر ایمان والے پر فرض ہے. پھر عوامر اور نواہی یہ دونوں دو طرح کے ہیں. ایک عوامر وہ ہیں جو ظاہر بدن سے تعلق رکھتے ہیں، طہارت ہے، نماز ہے، روزہ ہے، زکات ہے، حج ہے، سچ بولنا ہے، انصاف کرنا ہے وغیرہ وغیرہ. اور ایک عوامر وہ ہیں جن کا تعلق ظاہر بدن سے نہیں ہے بلکہ قلب کے حال سے، دل کے حال سے، مستقل مزاج سے. بعض پہلوؤں سے یہ باطنی احکام ظاہری احکام سے بہت زیادہ اہم ہے. اس لیے کہ جتنے بھی ظاہری احکام پر بندہ عمل کرے گا بھی ان کی بھی نافعیت اور قبولیت کے لیے یہ شرط ہے کہ وہ ظاہری عمل بھی صحیح باطنی کیفیت کے ساتھ ادا ہو. انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تو نیک اعمال بھی قبول ہی کرتے ہیں صرف ان بندوں کے جن کے اندر تقوی. لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منه من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رمضان کے روزے اگر کسی شخص نے رکھ لیے اور فقہی اعتبار سے بالکل صحیح رکھے تب بھی ان کے ذریعے سے مغفرت تب ملے گی جب وہ ایمان و احتساب کی باطنی اور قلبی کیفیت کے ساتھ ادا ہو. شب قدر کسی نے بہت اچھی گزاری تب بھی اس شب قدر کے قیام سے مغفرت تب ملے گی جبکہ وہ صحیح ایمانی اور احتسابی قلبی کیفیت کے ساتھ ادا ہو. اسی طرح جن احکام کو ہم نواہی کہتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے کچھ چیزوں کے کرنے کا حکم نہیں دیا بلکہ کچھ چیزوں سے بچنے کا حکم دیا، وہ بھی دو طرح کے. بہت سے گناہ ہوئے ہیں جو ظاہری گناہ، شراب پینا، جھوٹ بولنا، زنا کرنا، چوری کرنا، یہ سب ظاہری گناہ. لیکن اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں سے منع کیا ہے وہ بہت سی وہ بھی ہیں جو ظاہری نہیں ہیں، وہ قلبی کیفیات اور مزاجی کیفیات سے متعلق ہے. مثلاً دل کے اندر حسد نہیں ہونا چاہیے، دل میں ذرا بھی تکبر اور بڑائی کا احساس نہیں ہونا چاہیے، دل میں عجب نہیں ہونا چاہیے، اپنی شخصیت، اپنے اعمال، اپنی ذات، اپنی خدمات کو جو انسان پسندیدگی کی نگاہ سے دیکھنے لگے اور اس کو اپنے بارے میں کچھ احساس ہو جائے، چاہے وہ زبان سے نہ کہے، یہ ایسا عمل ہے کہ 50 حج اور عمرے کو بھی یہ تباہ کر دے گا. اس لیے تو اللہ کے رسول نے خود فرمایا، بخاری کی روایت ہے کہ حسد نیکیوں کو اس طرح کھا لیتا ہے جیسے آگ لکڑی کو کھا لیتا ہے.
کسی کو حقیر سمجھنا ہے، بخل ہے، شہوت کے جذبات ہر وقت دل پر چھائے رہیں، خیالات اسی رنگ میں رنگے رہیں، یہ تو قلبی کیفیات ہیں، یہ ظاہری گناہوں سے زیادہ خطرناک ہے. بلکہ یہ اس اعتبار سے بہت زیادہ خطرناک ہے کہ ظاہری گناہ تو آدمی چند منٹ کے لیے کرتا ہے، جھوٹ بولے گا ایک منٹ میں بول دے، غیبت کرے گا آدھے منٹ میں بول دے، چوری کرے گا چند منٹ لگیں گے، زنا کرے گا چند منٹ لگیں گے. لیکن اگر کبر ہے تو وہ اگر طواف بھی کر رہا ہے تو کبر کے ساتھ کر رہا ہے، عرفات میں کھڑے ہو کر دعا بھی مانگ رہا ہے تب بھی تکبر کا گناہ تو ساتھ میں لیے. وہ سو رہا ہے تب بھی تکبر کے گناہ کے ساتھ سو رہا ہے. یہ 24 گھنٹے جاری رہنے والے گناہ ہیں. اللہ کی پناہ. اور ہم لوگوں کا حال یہ ہے کہ چند ظاہری احکام پر عمل کرتے ہیں، باطنی احکام پر عمل کی بالکل فکر نہیں کرتے، اور چند ظاہری گناہوں سے بچتے ہیں اور باطنی گناہوں میں گلے گلے ڈوبے ہوئے ہیں، اور سمجھتے ہیں اپنے آپ کو اپنے زمانے کا بہت بڑا دیندار، رہبر قوم، پیشوائے قوم، وارث نبی. مبالغہ تو نہیں کر رہا ہوں، آپ اگر مبالغہ کر رہا ہوں تو فوراً توڑ دیجیے، بہت ممنون ہوں گا. لیکن وقت کم ہے، تفصیلی بات کا وقت نہیں ہے، اس لیے تھوڑے وقت میں صراحت کا راستہ مجھ کو اختیار کرنا پڑے. کیا یہ ہمارا حال نہیں؟ اصل احکام اللہ تعالیٰ کے باطنی ہوتے ہیں، بلکہ باطن کے کیفیت کو درست کرنا مستقل طور پر، یہ سارے ظاہری احکام کا مقصد بھی یہی ہے. تو اصل مقصود کیا ہے؟ اصلاح قلب. اللہ تعالیٰ نے نماز فرض کی، یہ بھی فرمایا اقم الصلاۃ لذکری، یہ خوب جی لگا کر نماز پڑھو تاکہ تمہارے دل میں میری یاد پیدا ہو. ذکر یاد کو کہتے ہیں، اور یاد کی جگہ دل ہے. آپ کبھی زبان سے نہیں کہتے کسی سے، اپنے دوست سے، اپنی بیوی سے کہ مجھے میری زبان تمہیں بہت یاد کر رہی، کبھی نہیں کہتے میرا دل بہت یاد کر رہا. زبان تذکرے کی جگہ ہے، یاد کی جگہ دل ہے، اور تذکرے اور یاد میں بہت فرق ہے. تذکرہ تھوڑی دیر کے لیے ہوتا ہے، یاد مستقل رہتی ہے. اور ذکر کے اصلی معنی یاد کے ہیں، اور پل بھر کے لیے غفلت سے محفوظ صرف وہ ہوتا ہے جس کو یاد حاصل ہو جائے. جو صرف تذکرے کرتا رہے وہ دن بھر غافل رہے گا، ایک گھنٹے کے بیان میں تذکرہ بہت اچھا کر دے گا. یاد کی کیفیت ہے جو مستقل رہتی، مستقل. جب تک مستقل اللہ تعالیٰ کی یاد کی کیفیت حاصل نہیں ہوگی، ہم اور آپ گناہوں سے اپنے آپ کو نہیں بچائیں. معلومات گناہوں سے کبھی نہیں بچت. جتنی معلومات تھی ابلیس کو، دنیا کے تمام علماء کی اجتماعی معلومات مل کر بھی ابلیس کی معلومات سے بڑھ نہیں سکتی. ابلیس کی معلومات تو مشاہدے کی تھی، وہ تو عرش کو بھی دیکھ رہا ہے، اللہ کو بھی دیکھ رہا ہے، غیب کو بھی دیکھ رہا ہے، جنت کو بھی دیکھ رہا ہے، جوزف کو بھی دیکھ رہا ہے. اس کے لیے غیب تو کچھ تھا ہی نہیں، سب کچھ دیکھ رہا ہے. کس وجہ سے مارا گیا وہ؟ کیا اس نے زنا کیا تھا؟ کیا اس نے شراب کی؟ کیا اس نے جھوٹ بولا؟ کیا اس نے کسی کا قتل کیا تھا؟ اس نے صرف آدم کو حقیر سمجھا تھا اور اس کے حسد میں مبتلا ہو گیا تھا. ایک باطنی گناہ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو ہمیشہ کے لیے جہنم سے نکالا. اتنا خطرناک ہے.
ہماری برادری کے اصل گناہ ظاہری نہیں ہیں، ہمارے طبقے کے اصل گناہ باطنی ہیں۔ اسی لیے حضرت شاہ حضرت رحمۃ اللہ نے لکھا ہے کہ اگر تم کو اس امت میں یہودیوں کی جھلک دیکھنی ہو تو علماء سو کو دیکھو۔ اگر نصارہ کی جھلک دیکھنی ہو تو شاہ صاحب لکھتے ہیں کہ قبر پرستوں کو اور پیر زادوں اور مجاور زادوں کو دیکھو۔ اور منافقوں کو اگر دیکھنا ہو تو مادہ پرستوں اور عقل کے غلاموں جن کو ہم دانشور کہتے ہیں ان کو دیکھو۔ بارے شاہ ولی اللہ، لگتا ہے ہمارے زمانے میں کھڑے ہو کر وہ لوگوں کو الگ الگ تقسیم کر رہے ہیں۔ اتقوا فراقۃ المؤمن فإنہ ینظر بنور اللہ۔ ہماری برادری کے گناہ ظاہری کم ہے، اور وہ بھی شاید اس لیے ہیں کہ ہم کو ان ظاہری گناہوں کے کرنے کا موقع نہیں۔ خشیت خداوندی کی وجہ سے کم ہیں، ایسا اللہ کرے ہو، لیکن شاید ان ظاہری گناہوں سے ہم کچھ جو بچے رہتے ہیں وہ اس لیے ہے کہ ہم اگر وہ کریں گے تو بدنام بہت ہو جائیں گے، اور باطنی گناہ میں بدنامی تو نہیں ہے، اپنی پارٹی بنے گی، اپنا گروپ بنے گا، اپنے سپورٹر بنیں گے، اس کی کاج کریں گے، اس کو نیچا دکھائیں گے، اس کے خلاف سازش کریں گے، اس سے جلیں گے، اس کی ترقی سے حسد کریں گے، اس کی پریشانی سے خوش ہوں گے۔ یہ تو سب اندر اندر کے گناہ، اور یہودیوں کا اصل گناہ یہ تھے۔ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ آخری حجت قائم کرنے کے ارادے سے آپ نے یہ معلوم کیا یہودیوں سے، یہاں تمہارے سب سے بڑے عالم کون ہیں؟ تو ابن سوریہ نام کا ایک شخص تھا جو یہودیوں کا سب سے بڑا عالم، یہودیوں نے بتایا کہ ہمارے جو رہبر ہیں، بزرگ ہیں، مرجع دینی ہیں، سب سے بڑے رہبر ہیں، وہ ہیں۔ آپ نے فرمایا میں تنہائی میں ان سے ملنا چاہتا ہوں، میرا پیغام پہنچاؤ اور وہ مجھے اجازت دے دیں تو میں جاؤں گا، اکیلا جاؤں گا اور بالکل تنہائی میں بات کروں۔ معمولی ہمت نہیں تھی ہے۔ وہ یہودی جو ہر وقت قتل کے در پہ رہتے تھے، ان کے ادارے میں جا کر ان کے سب سے بڑے شخص سے تنہائی میں ملنے کا جرت کر رہے ہیں، رحمت العالم سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ پہنچے وہاں، بالکل تنہائی ہو گئی، آپ سے اپنی سوریا کوئی تیسرا آدمی نہیں۔ آپ نے اپنی سوریا سے پوچھا کہ بنو اسرائیل پر صدیوں جو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی بارش ہوئی ہے، اللہ نے دنیا کی حکومت بھی آپ کی قوم کو دے رکھی تھی، دے رکھی اور نبوت اور رسالت بھی سینکڑوں سال آپ کے خاندان میں رہی، میں ان نعمتوں کا واسطہ دے کر آپ سے ایک بات پوچھتا ہوں، کیا آپ کی قوم کو میرے نبی اور رسول ہونے کے بارے میں کوئی شک؟ تو کافی دیر میں سوریا خاموش رہا، اور پھر اس نے کہا کہ محمد تم نے ایسی قسم دے دی اور ایسا واسطہ دے دیا کہ میں اب جھوٹ نہیں بول سکتا اور سچ کو نہیں چھپا سکتا۔ سچی بات یہ ہے کہ ہماری قوم کے کسی فرد کو تمہارے آخری نبی اور رسول ہونے میں کوئی شک نہیں۔ تبھی تو قرآن نے کہا تھا کہ یعرفونہم کما یعرفون ابناءہم۔ پھر آپ نے پوچھا کہ پھر کیوں نہیں مان لیتے، اس کا اقرار اظہار کر کے کیوں نہیں قبول کر لیتے؟ تو ابن سوریا نے کہا اصل میں ہماری قوم کو سخت حسد ہے،
کہ صدیوں کی جو ہماری پوزیشن ہے وہ تم نے چھین لی. یہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے کہ ہم صدیوں سے بڑے رہے ہیں, اب ہم کسی اور کو بڑا مان لیں اور اپنے کو چھوٹا مان لیں, یہ ہمارے بس کی بات. کاش کہ ہم اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھتے کیا ہماری اصل بیماری یہ نہیں ہے کہ ہم بھی کسی کو بڑا ماننے کے لیے تیار نہیں اور اپنے کو چھوٹا ماننے کے لیے تیار نہیں. ہمارے سارے آپس کے بگاڑ, آپس کا انتشار اور اختلاف, یا وہ سب بے کیفی بے ذوقی, روحانیت کی کمی اور محبت کی کیفیت کی کمی, اس کی اصل وجہ جو ہے علت العلل, سبب الاسباب, داء الادواء, وہ دراصل وہی ہے جو ابن سوریہ نے اپنی قوم کے بارے میں کہی تھی. بات بہت کڑوی ہے لیکن 100% سچی ہے. صلاۃ و سلام ہو سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. آپ پھر بھی مایوس نہیں ہوئے اور آپ نے اس کے بعد ایک بات اور پوچھی. کہا ابن سوریہ قوم کے بارے میں تو آپ نے یہ بات بتا دی, اب آپ مجھ کو بتائیں آپ کیوں نہیں قبول کر لیتے؟ آپ تو کس مقام پر؟ تو ابن سوریہ نے جواب دیا, میں اپنی قوم سے لڑائی مول نہیں لیتا, میری جو پوزیشن ہے اس وقت اسی وقت چھن جائے گی جس وقت میں اس بات کو قبول کروں گا اور میں اس بڑھاپے میں اس پوزیشن کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. بس شاید یہ آخری واقعہ تھا کہ نکلے آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غمگین بوجھل. آپ نے آخری کوشش کر لی, جس کوشش کا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بار بار تذکرہ کیا, بار بار تذکرہ کیا, اور پہلے اسے بتا دیا تھا کہ بہت انتظار کیا جائے گا لیکن ایک وقت آئے گا جبکہ انتظار کی مدت ختم ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ کے لیے اس قوم کو مغضوب علیہم قرار دے دیں گے. ختم. توفیق طلب, توبہ کا دروازہ بند, بحیثیت امت کے قیامت تک یہودیوں کو ہدایت ملنے کا اب کوئی امکان نہیں. حضرات علماء, کاش کہ صرف آپ بیٹھے ہوتے, طلبہ بھی یہاں نہ ہوتے تو میں زیادہ کھل کر بات کرتا, میں بہت زیادہ کھل کر اب بات نہیں کر سکتا, لیکن اتنا ضرور ذہن میں رکھیے کہ ہمارے دلوں کا حال اچھا نہیں ہے. ہم جن اکابر کا نام لیتے ہیں ان اکابر کا امتیاز پوری دنیا کے علماء میں یہ نہیں تھا کہ وہ بڑے صاحب اسلوب ادیب تھے, ان کی انفرادیت بھی یہ نہیں تھی کہ وہ کثیر التصانیف تھے, قوی الاستدلال تھے, ایسا نہیں تھا. وہ تھے اور مگر ان سب میدانوں میں دوسرے حلقوں کے علماء بھی ان سے کم نہیں تھے. تفصیل کا وقت نہیں, میں دوائی زماری دن مطلع رہے تو تفصیل سے اس مضمون کو کھولتے تھے. وہ کہتے تھے کہ مولانا احمد رضا خان صاحب وسعت مطالعہ میں, کثرت تصانیف میں, قوت استدلال میں پوری دنیا میں سب سے بڑا ہے, لیکن من اضلہ اللہ علی علم. کیوں؟ اس لیے وہاں بھی مسئلہ وہی تھا کہ اپنی بڑائی چھوڑنے کو تیار, حب مال اور حب جاہ. اس نے کہاں پہنچا کے لے جا کے مارا ایک ایسا کثیر التصانیف انسان, ایک اتنا بڑا عالم کہ اہل مکہ مکہ کے علماء نے ان سے صرف یہ کہا کہ علم ہے تو علم افلاک میں ہم کو کچھ اشکالات ہیں, ان اشکالات کے جواب ہم کو نہیں مل رہا,
کہنے لگے اشکالات مجھے کاغذ پہ لکھ کے دے دی. ایک اشکالات کاغذ پہ لکھوائے اور احمد رضا خان صاحب مکے کے کتب خانے میں بیٹھ گئے, ظہر کی نماز بھی وہیں پڑھی, عصر بھی وہیں پڑھی, شام کو نکلے تو 80 صفحے کا ایک کتاب لے کر آئے. آج تک علم ہے پر اخلاق پر اس سے بہتر کوئی کتاب نہیں. لیکن کیا دنیا میں ان سے ہدایت پھیلی یا بدعات پھیلی؟ کس چیز کا اللہ نے ان کو ذریعہ بنایا؟ جس کو چاہے اللہ شمع ہدایت بنا دے اور جس کو چاہے اللہ مرکز ضیاء و ضلال. یہ تو اللہ کی شان. اور بھی مختلف مکاتب فکر کے علماء کے نام حضرت والی صاحب لیتے تھے. وہ فرماتے تھے کہ ہمارے اکابر کا اصل امتیاز یہ تھا کہ بڑے سے بڑے عالم نے بھی اپنے آپ کو کسی نہ کسی اللہ والے کا غلام بنایا اور اپنے آپ کو کسی کے حوالے کیا, برسوں ذکر کیا, طویل صحبت اختیار کی, اللہ والوں کی خدمت کی, غلام بن گئے, اپنے کو بالکل مٹا دیا, اپنے کو فنا کر دیا. سوال ہی نہیں اپنی ہستی کے کسی ذکر کا, کوئی ان کو دیکھ کر پہچان بھی نہیں سکتا تھا کہ یہ شخص اتنا بڑا محدث. اور وہ جو ان کی راتیں تھیں, عطار ہو, رومی ہو, راضی ہو, غزالی ہو, کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحرگاہی. یہ تو باطن کی کیفیت تھی, یہ جو ذکر تھے اور کثرت ذکر اللہ تعالیٰ, یہ تو صالحین کی صحبت تھی. یہ جو مارے مارے پھرتے تھے وہ اللہ والوں کے پاس ایک فقیر کی طرح اپنی جھولیاں پھیلائے ہوئے. اس لیے یہ سب باتیں اللہ تعالیٰ کو پسند آ گئی کہ یہ ہیں جنجانا, نانوتا, تھانہ بھون, گنگو, سہارنپور اور دیوبند کے یہ دیوانے ہیں. اب میں اگلی پوری صدیوں میں انہی کے ذریعے خیر کا کام کرواؤں گا, یہ میرا فیصلہ ہے. اور دنیا آج دیکھ رہی ہے تماشا کہ پیڑ کے نیچے ایک استاد بیٹھ گیا تھا اور ایک طالب بیٹھ گیا تھا اور دونوں کا نام تھا محمود. اور دنیا تماشا دیکھ رہی ہے کہ باطل کے ایوانوں میں وہیں سے لرزہ آیا ہوا. یہ ہے شجرۃ طیبہ اصلہا ثابت وفرعہا فی السماء تؤتی اکلہا کل حین باذن ربہا. یہ دولت تقریروں سے نہیں ملے گی, جدید اسلام کو قبول کرنے سے نہیں ملے گی. میں اس لیے لفظ بول رہا ہوں کہ آپ بڑودا شہر میں رہتے ہیں, آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ آپ اس جدیدیت کے طوفان پر اثر انداز ہوں. ایسا نہ ہو کہ جدیدیت کا طوفان خود آپ کے دلوں کے اندر جدیدیت کا شوق داخل کر, فاتح بننے کے بجائے مکرو بن جائیں, داعی بننے کے بجائے مکرو بن جائیں. اور جب اندر سے کھوکھلے ہوں گے مجھے گستاخی معاف کر دیجیے گا تو پھر پتہ نہیں کیا کیا ہوگا. شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ مرتبہ جس مقام پر پہنچے, کیا وہ صرف مطالعے کے بل پر پہنچے؟ مطالعے کے ذریعے پہنچے. ہم اپنے اکابر کے نام لیتے ہیں, ان کے نام کی روٹی کھاتے ہیں, لیکن اکابر سے واقف ہم بھی نہیں. ذرا جھانک کر دیکھیے مالٹا کی جیل کی وہ اندھیری کچی بیرل. سخت سردی کی رات ہے اور وہ عاشق رسول حضرت شیخ الہند رحمتہ اللہ علیہ وہاں پر قیدی کے حیثیت سے قید, اور ان کے خادم عاشق شیدائی شاگرد رشید حضرت مدنی. انگریزوں نے کتنی مرتبہ حضرت مدنی سے کہا کہ تمہارے خلاف کوئی سخت چارج شیٹ نہیں ہے, تم کو ہم رہا کر دیں. اصل مجرم تو یہ ہے معاذ اللہ محمود, تم
ہمارے خلاف نہیں ہے. تو حضرت مدنی نے کہا کہ میں انگریز حکومت کی خوشامد زندگی میں کبھی نہیں کروں گا, میری گردن کاٹ سے کبھی نہیں کروں گا, اس موقع پر میں خوشامد بھی کروں گا, پیر بھی پکڑ لوں گا, مجھ کو اپنے شیخ سے دور نہ کریں. ہاں ہاں ہاں, سلام ہو اس محبت پر. سخت سردی کی رات ہے, روزانہ تہجد کے وقت میں جب حضرت شیخ وحیم جیل کی اس بیرک میں اٹھتے تھے تو ان کو گرم پانی ملتا تھا. گرم پانی کا مطلب ایسا پانی جس کی ٹھنڈک جمی ہوئی ہو. وہاں کی سردی میں تو برفیلا پانی ہوتا تھا, لیکن مستقل طور پر ان کو روزانہ صبح کے وضو کے لیے جو پانی ملتا اس میں ٹھنڈک بہت کم ہوتی. ارے شہرین کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ جیل میں جہاں اتنی سختیاں ہیں, جہاں ایک پھٹا ہوا کمبل بچھانے کو ملا ہوا ہے, ایک پھٹا ہوا کمبل اوڑھنے کو ملا ہوا ہے, وہاں یہ پانی کی ٹھنڈک کیسے کم ہو جائے. جب بھی حضرت مدنی سے پوچھے حسین احمد یہ پانی تو حضرت کچھ نہ کچھ جواب دے دیتے. ایک دن حضرت شیخ الحرم نے یہ طے کیا کہ آج مجھ کو سونا نہیں ہے, جاگ کر دیکھنا ہے کہ یہ پانی گرم کیسے ہو جاتا ہے. تو لیٹ گئے اور ظاہر تو ایسے کیا, جب حضرت مدنی پیر دبا رہے تھے, سر دبا رہے تھے, ظاہر ایسے کیا کہ جسے روز کی طرح نیند آ گئی. اس کے بعد حضرت شیخ الحرم نے جھان کر دیکھا کہ حضرت شیخ الحرم کو سلا کر ان کا دیوانہ شاگرد حضرت مدنی اٹھے اور تانبے کے اس گھڑے کو جس میں پانی ہوتا تھا اس کو اپنے سینے سے لگایا جس میں خوب بال تھے, اور اس کے بعد کمبل اوڑھا پھٹا ہوا لپیٹا اس گھڑے کے, اور تین چار گھنٹے پانچ گھنٹے جو رات کے بچے تھے وہ بیٹھے رہے سینے سے لگائے رہے تاکہ شاید میرے سینے کی گرمی سے پانی کی ٹھنڈک کچھ کم ہو جائے اور میرے شہر کو کم تکلیف پہنچے. یہ چیزیں دیکھا, دیکھتے رہے دیکھتے رہے دیکھتے رہے. اس کے بعد حضرت شیخ الحرم سے رہا نہ گیا, اٹھے کہا ہوتا نہیں ادھر آؤ, اپنے سینے سے لگایا اور جو کچھ بھی سینے کے اندر پیغام نبوت تھا, انوار نبوت تھے, جو نسبت تھی, جو تقویٰ تھا, بندہ بندہ اپنے سینے سے ملا کر اتنا ہی کر سکتا ہے, باقی اللہ سے دعا کر سکتا ہے کہ اللہ اور جو کچھ میں کر سکتا تھا میں نے کر لیا, اب اس سینے کے اندر جو مجھے میرے شہر سے ملا تھا وہ اس حسین احمد کے اندر منتقل کر دے, اور تو میرے پاس کچھ ہے نہیں اس جیل میں جو اس خدمت کا اس کو سلا دے پاؤں. ہمارے سارے اکابرین کو جو کچھ ملا وہ اس محبت اور خدمت سے, اس صحبت سے ملا. خانقاہ امدادیہ تھانہ بھون, حضرت حاجی عباد اللہ مہاجر مکی نمبر اللہ مرتبہ نے ایک دعوت کی سارے اکادمی کو بڑھایا. عجیب طرح کی دعوت تھی, بہت عمدہ عمدہ کھانے پکوائے, سارے اکادمی کو بلایا. لوگ سمجھ نہیں پا رہے کہ یہ کیا ہے, آج کیوں اتنی عمدہ دعوت حضرت نے کی ہے, کوئی ولی نہیں سمجھنا, لیکن حضرت حاجی صاحب آئے ہوئے ہیں اور دعوت کی ہے انہوں نے, سارے اکادمی سر کے بل پہنچے. جب دسترخوان لگا, کھانے چن لیے گئے, تو حضرت کے دیوانوں میں اور خادموں میں اور ان سے اپنی اصلاح کرانے والوں میں ایک نام تھا, حضرت مولانا محدث کبیر امیر المؤمنین فی الحدیث حضرت مولانا رشید احمد جنگوہی رحمۃ اللہ. حضرت جنگوہی کا مقام فن حدیث میں اور فقہ السنہ میں اتنا بڑا ہے کہ میرے کئی عرب اساتذہ کہا کرتے تھے کہ جس نے حضرت جنگوہی کی کتابیں پڑھ لیں ہماری سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ مدینہ اور مصر اور دمشق کیا سیکھنے کے لیے آتا ہے. ہمارے میرے عرب اساتذہ کہتے, اور کبھی ہم نے اگر حضرت گنگوہی کا نام لے لیا, قال المحدث الگنگوہی اور رحمہ اللہ نے کہا تو استاد چوٹ دیا کرتے تھے, خبردار یہ اتنی عظیم ہستی ہے کہ رحمہ اللہ رحمت واسعہ کہے بغیر آگے نہ بنا کر.
یہ شخص فن حدیث کا امام ہونے کے بعد اس کو احساس ہوا کہ میں پڑھنے پڑھانے تو بہت لگا لیکن میرے اندر کی مایا تو بنی نہیں، تقویٰ تو آیا نہیں، دعا میں استہزاء خداوندی تو آیا نہیں، لذت تو آئی نہیں سجدے کی اور رکوع کی اور مناجات کی، یہ پوری زندگی ہے بس نکل کھڑے ہو. اور کتنے لوگوں کے پاس جا کر لمبی کہانی ہے، بلا پھر حضرت حاجی باب اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ مرتبہ کو جو دیکھا بس پڑا ہوگا پڑ گئے، ان کے ہاتھ پہ توبہ کی، بیعت کی، ذکر شروع کیا، غلامی قبول کی، خدمت پہ لگ گئے، خانقاہ کی مٹا دیا، سنا چلا. اس شخصیت کو ایک تاج پہنانا تھا حضرت حاجی باب اللہ مہاجر مکی، کسی کو خبر بھی نہیں ہوئی کہ یہ دعوت دراصل کی گئی ہے وہ تاج پہنانے کی تقریب ہے، یہ رسم تاج پوشی ہے، مگر اس کا انداز بہت نرالا اختیار کیا. دسترخوان پر جب سب بیٹھ گئے تو حضرت گنگوئی دسترخوان کے کنارے ایک خادم اور غلام کی طرح ساری چیزیں لگانے کے بعد حکم کے مطابق بیٹھ گئے، اچانک حضرت حاجی صاحب نے ایک عجیب آواز اور لب و لہجے میں پکار کر کہا، رشید احمد. حضرت گنگوئی کانپ گئے، کھڑے ہو کہا پلیٹ میں دال نکالو اور روٹی کا ٹکڑا لو اور وہاں مسجد کے کونے میں جا کر بیٹھے کھاؤ. دال نکالی، روٹی کا ٹکڑا لیا، مسجد کے کونے میں ایک خادم کی طرف بیٹھ کے کھانے لگا. حضرت گنگوئی نے جہاں تک دیکھا کہ چہرے پر کوئی ناگواری کے آثار تو نہیں، جو صاحب نظر لوگ تھے بھاگ گئے کہ دل بالکل ناراض نہیں ہے رشید احمد کا. تھوڑی دیر کے بعد حضرت نے پھر آواز دی، کہا رشید احمد. حضرت پلیٹ میں رکما چھوڑ کر جلدی نکل ہو گئے. یہ حضرت فرمایا تیرا مقام تو یہ ہے کہ باہر جہاں جوتے پڑے ہیں وہاں سے جوتے کھاؤ. حضرت کہنے لگے جی حضرت بالکل سچ فرمایا، میں تو جوتے بھی بیٹھنے کے لائق نہیں ہوں، کیا آپ کا بے پناہ کرم ہے کہ آپ نے یہاں مسجد کے کونے میں بٹھا لیا. حضرت بالکل سچ فرمایا. کھانا ہو گیا، دسترخوان اٹھ گیا، حضرت اپنی کوٹھی میں چلے گئے. کبھی شوق کی آگ، شوق کی چنگاری آپ کے دل میں بھڑکے تو کبھی جا کر اپنے بزرگوں کی یادگاروں کو اپنی آنکھوں سے دیکھیے. علامہ امنو شاہ کشمیری کا مطلع علیہ جیسے محدث نے ایک کتاب لکھی ہے کہ افراد کی برکتیں جگہوں میں منتقل ہوتی ہیں، ثابت کیا ہے حدیث سے. کبھی جا کر دیکھیے ان مسجدوں، ان جگہوں کو کہ آج کی اس کوٹھی میں جہاں حضرت گنگوئی اور حضرت حاجی باب اللہ برسوں تنہائی میں اللہ اللہ کیا کرتے تھے، آج بھی اس کوٹھی میں لگتا ہے انوارات کی بارش ہوتی. اس کوٹھی میں قدم رکھو اور آنکھیں قابو میں رہتی نہیں، پتہ نہیں کیا بجلی گرتی ہے. ما حب الدیار شغفنا قلبی ولكن حب من سكن الديار. اس کوٹھی میں جب چلے گئے حضرت حاجی صاحب نے بول اللہ عمر کرو تو کسی سے کہلوائے نظر رشید احمد کو بھیج. اب حضرت گنگوئی کانپنے لگے کہ آج پتہ نہیں میں کمینہ اتنے دن سے یہاں ذلیل پڑا ہوں، کتا ابھی تک اصلاح میری نہیں ہو پائی، کیا میں تکلیف پہنچا رہا ہوں اپنے حضرت کو، کتنی عذیت تھی میری وجہ سے میرے شہر کو. دستے ہوئے استقبال کرتے ہوئے اس کانپتے ہوئے گئے اندر کے آج تو پتہ نہیں خانقاہ سے نکال دینے کا حکم دیں گے، کیا کریں گے، کیا ہوگا مجھ سے، آج کیا ہوا ہے. یہ سوچتے ہوئے پہنچے، جیسے ہی کوٹھی کے اندر داخل ہوئے حضرت حاجی امداد اللہ صاحب نے اپنے ہاتھ کھول دیے، بائیں کھول دی، آؤ پیارے رشید آؤ، لگا لیا پیشانی کو بوسہ دیا، اپنا امامہ اتار کے ان کے سر پر رکھ دیا اور نسبت منتقل کر دی، کہا رشید احمد
جاؤ اب تم فتنوں سے مامون ہو گئے، اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑو. یہ ہے ہمارے اکابر کا اصل امتیاز. اور یہ اکابر کی چیز نہیں ہے، میں نے جو آیتیں پڑھی تھیں اور اپنے مامون کے خلاف کئی آیتیں پڑھی، اس کے ذریعے میں صرف اتنی بات عرض کرنا چاہتا تھا آپ کو، تفصیل کا وقت بھی نہیں. میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ اپنی مکمل اصلاح کی کوشش کرنا ہر ایمان والے پر فرض عین ہے. اور اپنی مکمل اصلاح کا مطلب میں نے بتایا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے جو احکام ہیں ظاہری اور باطنی، عوامر اور نواہی، 100% ان پر عمل کرنے کی کوشش کرنا، یہ ہے مطلب اپنی اصلاح کا. اور تیسری بات مجھے یہ کہنی تھی کہ دنیا میں آج تک کوئی شخص اپنی اصلاح خود نہیں کر سکا، کبھی اپنی اصلاح خود نہیں ہو سکتی. اپنی اصلاح جب تک ہم کسی آپ اپنے آپ کو کسی مسئلے کے حوالے نہیں کریں گے، کسی کے سامنے اپنے آپ کو مٹا نہیں دیں گے، تب تک ہماری اصلاح نہیں ہو سکتی، نہیں ہو سکتی، نہیں. اور اس کی دلیل کے طور پر میں نے وہ آیتیں پڑھی تھی کہ دنیا میں سب سے بڑے مسئلے کون تھے، رحمت العالم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ بھی اپنی اصلاح خود نہیں کر سکتے تھے، قدم قدم پر اللہ ان کی اصلاح فرماتا. انبیاء علیہ السلام کے مصلح و مرشد کوئی شیخ نہیں ہوتا، کوئی انسان نہیں ہوتا، اللہ کا مصلح حضور کا، نبیوں کا مصلح کون ہوتا ہے؟ اللہ. اور میں نے وہ ساری آیتیں پڑھی تھی جس میں اللہ نے حضور کو حکم دیا، ساری آیتیں نہیں، ان میں سے چند آئے، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا. کون کہہ رہا ہے؟ اللہ. کس سے کہہ رہا ہے؟ حضور. قم اللیل الا قلیلا، یا ایھا المدثر قم فانذر، اقرأ باسم ربک الذی خلق. اور بیسو آیت قرآن، ہر صفحے میں آپ کو ایسی آیتیں ملیں گی کیسے کیسے اصلاح کی ہے اللہ نے اپنے نبی اور رسول، کتنی سخت لبوں لہجے میں اصلاح کی. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. محمد اپنے آپ کو بالکل جمع کر رکھنا انہی لوگوں کے ساتھ جو دن رات ذکر و دعا میں لگے ہوئے اور کوئی کام ہی نہیں ان کا. الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. آیت ہے، اللہ کی گواہی ہے صحابہ کے اخلاص، یہ اللہ کی گواہی. بہت سے شعرا منقبت کہتے ہیں صحابہ کی شان میں، یہ وہ منقبت ہے جو خود اللہ نے صحابہ کی شان میں کہی. یریدون وجہ ولا تعد عیناک عنہم، اور خبردار تمہاری آنکھیں ان کو نظر انداز کر کے کسی اور خواص کے طبقے کو مت دیکھنے لگے، سرمایہ داروں کے طبقے کو مت دیکھنے لگے. تریدو زینت الحیات الدنیا، اگر تم نے ایسا کیا تو اس کا مطلب یہ ہوگا تم بھی مقصود بنا رہے ہو دنیا کی چمک دمک کو. اللہ اکبر. ولا تعد عیناک عنہم تريد زینۃ الحیات الدنیا ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا. محمد، جس کے دل کو اپنی یاد سے ہم نے غافل کر دیا ہو اس کی بات نہ ماننا. آج اگر کسی مدرسے کے محتمم ناظم، کوئی صدر مدرس کسی استاد کو یہ لکھ کر دیے نصیحت ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا، تو ہم برا مان جائیں گے. ہم کہیں گے آپ کا دماغ صحیح ہے، آپ کا دماغ صحیح ہے، آپ ہم کو یہ نصیحت کر رہے ہیں. اور یہ نصیحت ہو کس کو رہی ہے؟ سید الرسل. حضور نے تو اللہ نے ایسی شکایت کی کہ اللہ آپ اتنی سخت بات ہم سے کیوں کہہ رہے ہیں، اور ابھی قرآن میں کہہ رہے ہیں جس کو ساری دنیا پڑھے گی لوگ مجھے کیا کہیں گے. بڑے سے بڑا شیخ اپنے مسترشد کی اصلاح تنہائی میں کرتا ہے، نرمی سے کرتا ہے، پیار سے سمجھاتا ہے، لیکن یہ اللہ کا طرز اصلاح تھا کہ برسر عام ڈانٹ رہے ہیں اپنے رسول، اور قیامت تک پڑھی جانے والی کتاب میں اللہ تعالیٰ لکھوا رہے ہیں اس موقع پر میں نے محمد کو یوں ڈانٹا، اس موقع پر میں نے محمد کو یوں سمجھایا، اس محمد پر میں نے محمد کو یوں ٹوکا. ما کان لنبی ان یکون لہ اسرا حتی یسکن فی الارض. کیا ہو گیا تھا
خواب خبردار اس مرتبہ اللہ نے معاف کر دیا آئندہ نہیں معاف کریں. کیا انداز ہے اللہ کبھی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان امره فرطا وقل الحق من ربك فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. سب کچھ سکھا رہے ہیں اللہ, دعائیں سکھا رہے ہیں. سبحان اللہ, میں نے دعائیں پڑھی محمد تم ہم سے اس طرح مانگا کرو رب زدنی علما. اللہ اکبر, ساری دنیا کو جس نے دعا سکھائی اس کو اللہ دعا کرنا سکھا رہے ہیں. جو ساری دنیا کے اماموں کا امام تھا اس کو اللہ تعالیٰ اتباع کا حکم دے رہے ہیں واتبع ملت ابراہیم حنیفا. جو نبیوں کا امام تھا اس کو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اولئک الذین ھدى اللہ ھداہم اللہ فبھداہم مقتدع. امام کو مقتدی بنایا جا رہا ہے. اس لیے کہ چھوٹا بننے سے پہلے کوئی بڑا نہیں بن سکتا, اور جو چھوٹا بننے سے پہلے بڑا بن گیا وہی فتنہ گر بنے گا. ہماری اصل خرابی یہ ہے, ہماری اصل خرابی یہ ہے کہ ہم چھوٹا بننے کے لیے تیار ہیں. ہمیں کوئی ایسا بڑا نظر ہی نہیں آ رہا جس کو ہم بڑا مان لیں, اور ہم آپس کی بے تکلف دوستانہ بات چیت میں یہ کہتے ہیں کہ ویسے اکابر دنیا میں رہے نہیں نا, اب تو ہم اس طرح کے اللہ والے رہے. یہ خناف ہے شیطان کا یہ جملہ, یہ بتا رہا ہے ہمیں کس طرح کے اکابر کی ضرورت ہے. اس طرح کے اکابر ہم نہیں ہیں, ہم تو خود حسن بصری ہیں, اس لیے ہم کو عمر ابن خطاب چاہیے. سیدنا معاویہ سے کسی نے شکایت کی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو تو عثمان جس طرح حکومت کرتے تھے آپ نے حکومت کرنے کے انداز کو تھوڑا بدل دیا. حضرت معاویہ بولے ان لوگوں نے ہم پر حکومت کی تھی اور ہم تم دیشوں پر حکومت کی, بدلے تو وہ ہم نہیں ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ ہماری تنقیدی مزاج, ہمارا تحقیق و تنقید کا مزاج, اور ہمارے اندر طلب کی کمی, توازو کا فقدان, منتصف مزاجی کا فقدان, اور ہمارے اندر عجب اور تکبر کا کوٹ کوٹ کر بھرا ہونا ہمیں کوئی پسند ہی نہیں آتا. اور جب یہ مزاج ایسا ہوتا ہے تو ایسے مزاج والوں کو تو محمد رسول اللہ بھی پسند نہیں آتا. بار بار ہوتا کہتے ہیں مان لہٰذا رسول یا کل الطعام و یمشی فی الاسواق. بار بار وہ کہتے تھے کہ لولا نزل الملائکہ لیل الملائکہ, فرشتے آنے چاہیے تھے ہمارے لیے, ہم ان کی بات مان لیں. اب بشر رسولا, یہ مزاج بڑا خطرناک. اور اصل بیماری ہماری یہی ہے. جب بھی اللہ تعالیٰ حضور کو سکھا رہے ہیں قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق, دعا کے الفاظ بچے کی طرح یاد کرائے جا رہے ہیں. اور حضور نہیں کہہ رہے کہ اللہ یہ اتنا کمزور تو میں نہیں ہوں نا, میں بنا دوں گا دعا کا مضمون اناس کا قریش. یہ نہیں کہہ رہے, سرتاپا عبدیت ہے. ایک ایک جملے پر اللہ کے رسول شکر ادا کر رہے ہیں, اللہ اور سکھا دیجیے, اور سکھا دیجیے اللہ, اور سکھا دیجیے, میں بہت محتاج ہوں, میں بہت محتاج. مکے کے وہ لیڈر جو بات سننے کو تیار نہیں ہوتے تھے, اچانک ایک موقع پر ایک پوری ٹیم ان کی آ گئی, الگ ملاقات کا وقت لیا, اور اللہ کے رسول ان سے بات کرنے میں ہمتن مصروف ہو گئے. اچانک ایک اندھے نابینا صحابی بیچ میں آ گئے, عبداللہ ابن ام مکتوم, آواز سنی حضور کی, انہیں کچھ پوچھنا تھا, دیکھ کے پانی رہے تھے وہ, انہوں نے پکارنا شروع کیا, سلام کرنا شروع کیا, حضور نے کوئی جواب نہیں دیا. یہ چاہا کہ یہ ہمارا اپنا آدمی ہے, بعد میں بات کر لیں گے, یہ بڑے نازک مزاج لوگ ہیں, بڑی مشکل سے تو راضی ہوئے ہیں, نہ خود سنتے تھے نہ کسی اور کو سننے دیتے تھے, پہلی بار تو آئے ہیں, ان کو موقع مل جائے گا اگر میں بیچ میں کسی اور کی طرح متوجہ ہو گیا
تو تمام تر توجہ آپ نے ان لوگوں کی طرف رکھی اور اپنے اس دیوانے کی طرف سے ذرا توجہ نہیں کی. کوئی دنیا میں کہہ سکتا ہے کہ حضور نے کسی بری نیت سے ایسا کیا؟ یہ ہے کسی کی ہمت؟ ہم تو پھر بھی ایمان والے لوگ ہیں, یہ الزام تو ان کے اوپر کوئی بڑے سے بڑا کافی نہیں لگا سکا. سب لوگ مانتے ہیں کہ نہیں, آپ نے جو کچھ کیا وہ بالکل درست کیا, آپ نے خالص دعوت کے جذبے سے کیا. لیکن اللہ تعالی نے کیا کہا؟ جیسے ہی اس کے حضور چلے اتنا بھی انتظار نہیں ہوا کہ وہاں جا کر بیٹھ جائیں, بیچ میں جبریل امین نے آ کر روک لیا راستے میں اور کہا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ آیتیں بھیجی ہیں, سنیے پہلے. عبس و تولی, چہرہ پھیر لیا, رخ چہرہ بگڑ گیا, رخ پھیر لیا, پھر اس لیے کہ اس کے پاس ایک اندھا آ گیا. کیا خبر تھی؟ کیا تمہارا, تمہیں کیا خبر تھی؟ اگر تم ذرا متوجہ ہو جاتے تو یہ آنے والا جو بندہ تھا یہ اس کا پوری اصلاح ہو جاتی, مکمل اصلاح ہو جاتی. لعلہ یزکی او یذکر فتنفعہ الذکرا. محدثین نے لکھا ہے اصلاح کے دو درجے ہوتے ہیں, یا تو کسی صاحب دل کی توجہ اور شفقت بھری نگاہ کے ایک نظر کے نتیجے میں صالح کا پورا سلوک طے ہو جاتا ہے اور مکمل اصلاح ہو جاتا ہے, کایا پلٹ ہو جاتا ہے, کل بالکل پاک صاف ہو جاتا ہے, نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں. یا تو یہ ہوتا ہے, اور یا او یذکر فتنفعہ الذکرا, یا اگر اتنا نہ ہوتا, مکمل تصفیہ نہ سنا ہوتا, اتنا ضرور ہوتا کہ وہ نصیحت حاصل کرتا اور وہ نصیحت اس کو فائدہ پہنچاتی. یعنی اس وقت جس مقام پر ہے وہ طرح و تقوی کے لحاظ سے آپ کی ایک نظر پڑ جاتی, ایک التفات ہو جاتا, تو یقیناً اس سے بہتر مقام پر وہ ضرور پہنچ جاتا. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ کسی بھی صاحب دل دائی اور مصلح کی محبت بھری نگاہ کسی سچے طالب پر جب پڑتی ہے تو دو نتیجوں میں سے ایک نتیجہ ضرور نکلتا ہے, دو نتیجوں میں سے ایک نتیجہ ضرور نکلتا ہے, یا مکمل اصلاح ہو جائے گی جیسا کہ ایسا کبھی کبھی ہوتا ہے, یا کم سے کم جس درجے پر اس وقت طالب ہے ایمان اور تقوی کے لحاظ سے اس سے کچھ اوپر کے درجے پر ضرور پہنچتا ہے, ترقی ضرور ہوتی ہے, فائدہ ضرور پہنچتا ہے. او یذکر فتنفعہ الذکرا, اما من استغنا فانت له تصدق. وہ جو بے قلب لوگ تھے محمد ساری توجہ آپ ان پر کیے رہے, ہما آئے کہ اللہ یذکر, اور آپ پر کیا الزام آتا اگر انہیں کوئی نفع نہ ہوتا. واما من جاءک یسعى, اور وہ میرا بندہ جو آپ کے پاس مشقت اٹھا کر آیا, وہ یخشى. اللہ اکبر, سلام ہو ابن ام مکتوم آپ کی قسمت پر, اللہ نے قرآن میں آپ کی خشیت کی گواہی دے. اللہ, اور میرا یہ بندہ مجھ سے خشیت والا ہے, سچا طالب ہے. فانت عنہ ترحا, آپ نے اسی طرح سے بے توجہ ہی بڑھتی. کلا انہا تذکرہ, خبردار, یہ ایک وارننگ ہے, آئندہ کبھی ایسا نہیں ہونا چاہیے. مثال ہے کہ نہیں کہ اللہ کے رسول کی اصلاح اللہ تعالیٰ فرماتے تھے, اور اصلاح بھی ایسی کہ قیامت تک خربوں لوگوں تک یہ خبر پہنچ جائے گی کہ اللہ نے نبی کو برتر عام جاتا تھا اور حضور ایک ایسے مسترشد تھے اللہ کے, ایک ایسے مسترشد تھے اللہ کے کہ اللہ حضور نے اتنا شکر ادا کیا اس کا. برا ماننے کا تو سوال ہی کیا پیدا ہوتا ہے کہ اس کے بعد مرتے دم تک جیسے ہی عبداللہ ابن مکتوم مجلس میں داخل ہوتے تھے باقی سارے صحابہ سے آپ مسافہ کرتے تھے مگر ان کا استقبال آپ کھڑے ہو کر معامقہ کرتے کرتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ مرحبا باللذی عاصبنی فیہ ربی, آؤ آؤ پیارے, تمہاری وجہ سے تو میرے مربی نے مجھ کو ڈانٹا. ایسی تلافی کی حضور نے اپنی اس غلطی کی کہ مدینے سے جب بھی آپ باہر جاتے تھے
اکثر بیشتر اپنے پیچھے مدینے میں امیر بناتے تھے عبداللہ ابن ام مکتوم. یہ چند مثالیں ہیں اس بات کی, اور ایسی ہزاروں مثالیں قرآن میں موجود ہیں کہ اللہ کے رسول بھی اپنی اصلاح کے لیے اللہ کی نظر کرم سے محتاج تھے, اور اپنے آپ کو انہوں نے اللہ کے حوالے 100% کر رکھا تھا. اسی لیے صحابہ نے 100% اپنے آپ کو آپ کے حوالے, جب مسلم اپنے شیخ کے حوالے 100% اپنے آپ کو کرے گا تو اس کے اپنے شاگرد اس کے حوالے اپنے آپ کو 100% کریں گے. اگر مسلم 90% کرے گا تو شاگرد بھی 90% کریں گے, 80% کریں گے, یہ بالکل طے ہے. اساتذہ اگر اپنے آپ کو اپنے بڑے اساتذہ کے حوالے اس طرح کریں گے تو شاگرد ان کی بات بھی اسی طرح مانیں گے. یہ بالکل ایک عجیب غریب چین. جو اولاد اپنے ماں باپ کی جتنی زیادہ عزت اور خدمت کرتی ہے اس کی اولادیں ان کی باری آنے پر اسی طرح کی عزت اور خدمت کرتی ہیں, اور جس نے اپنے ماں باپ کی 10 مرتبہ بے ادبی کی اس کی اولاد کم سے کم 10 مرتبہ بے ادبی ضرور کرے. آخری بات, ہمارے مدرسے صرف پڑھنے پڑھانے کی جگہ نہیں تھے. جس دن سے ہمارے مدرسے صرف پڑھنے پڑھانے کی جگہ بن گئے ہیں, اب آگے جملہ پورا کرنے کی مجھے ہمت نہیں. جب سے ہمارے مدرسے تہجد گزاروں خالی ہوئے, جب سے ہمارے مدرسے ذکر کی مجلس سے خالی ہوئے, جب اساتذہ اور پڑھنے والوں اور مدرسے کے ذمہ داروں پر اللہ والوں کے پاس جا جا کر اپنی اصلاح کرانے کا ذوق ختم ہوا تو ظاہری طور پر کچھ فرق نظر آتا ہے, لیکن مدرسے اور تاریخ کی فضا میں کوئی اندرونی فرق نہیں رہے. کثرت ذکر, طول صحبت اور عقل حلال کا اہتمام, تین چیزیں تھیں جو ہمارے اکیڈمی کا امتیاز تھی. کثرت ذکر, طول صحبت اور عقل حلال کا اہتمام. کسی سرمایہ دار کے یہاں ایک گلاس پانی نہیں پیتے, بہت محتاط. ہمارے مدرسوں میں تو اس کا اہتمام ہی نہیں رہا. بس کندھا آنا چاہیے, وہ سودی آدمی کا کندھا ہو, حرام کمائی والے کا کندھا ہو, مشبوک کمائی والے کا کندھا ہو, پیسہ آنا چاہیے. کسی برکت پیدا ہو, کسی تقوی اندر آئے, نور اندر کیسے بنے گا اس نجس کھانے کے بعد. اللہ, ہمارے مدرسے کیا تھے, اللہ پھر بنا دے, ہمت دے دے, ہمت دے. حضرت مولانا عبدالعطیف صاحب جہاں پلارے ناظم مظاہر علوم, ان کے گھر سے ایک ناشتے دار نے سحری کے لیے کھانا آتا تھا رمضان میں. سردی کا موسم, سہارنپور کی سردی, تو رات میں جب مطبخ بند ہو جاتا تھا مدرسے کا, تو اس کی جو بچی ہوئی چولہے کی راکھ ہوتی تھی, راکھ, اس پر وہ اپنا ڈبا رکھ دیتے تھے تاکہ وہ راکھ کی گرمی سے ذرا کچھ گرم رہے, پھر سحری میں وہی استعمال کر لیتے تھے. اور ہر مہینے کے آخر میں 1.5 روپے, اس زمانے میں جو آج کل کے 300 روپے ہوتے ہوں گے, وہ مدرسے کے مطبخ میں جمع کرتے تھے اس خیال سے کہ مطبخ کی رات سے میں نے اپنا کھانا گرم کیا ہے, اس کی وجہ سے میں اللہ کے ہاتھ پکڑانا چاہوں. اس طرح سے 20 واقعات حضرت شیخ الحدیث نے اکابر کے تقوی میں جو آپ بیتی کا حصہ ہے لکھی, لیکن عمل تو دور کی بات ہے, ہم نالائقوں کو تو پڑھنے کی بھی توفیق. ہمارے مدرسے سے پڑھنے پڑھانے کی جگہ نہیں, ہمارے مدرسوں میں تو کھانا پکانے والے ملازم اور دروازے کے دربان اور گیٹ کیپر
یعنی صاحب نسبت ولی کامل ہوا کرتی ہے، سچ بالکل سچ ہے۔ اس لیے آپ حضرات سے بہت عاجزانہ گزارش ہے، میری حضرات اساتذہ کرام سے عاجزانہ گزارش ہے، للہ اس پہلو پر غور کریں، اپنی زندگی کے اس خلا کو فوراً پر کروائیں، بھاگیں دوڑیں پوچھیں، جیسے دل کا مریض ایمبولینس میں لے جایا جاتا ہے، اسپیشل الارم بجاتی ہوئی ایمبولینس لے جاتی ہے، سارا ٹریفک اس کو راستہ دے دیتا ہے، اس لیے کہ منٹوں کی بات ہے، اگر فوراً علاج نہ ہوا تو یہ مریض مر جائے گا۔ رب کعبہ کی قسم ہمارا دل اس سے زیادہ بیمار ہے، اور ہم کو اگر شعور ہو جائے تو ہم ایمبولینس میں لے کر بھاگیں کسی اللہ والے کے پاس، اور اللہ والے سے جا کر لپٹ جائیں، جلدی سے میرا علاج کیجئے، میں حسد کبر اور عجب اور شہوت پرستی جیسے کینسر اور ٹیبی لیے ہوئے گھوم رہا ہوں، جس وقت مر گیا تو پتہ نہیں کون سی جہنم میں جاؤں گا۔ ہمارا حال، اور جب مدارس کے اساتذہ کے اندر اور اس کی انتظامیہ کے اندر غالب ترین تعداد ذکر والی ہو جاتی ہے، محبت والی ہو جاتی ہے، سلوک والی ہو جاتی ہے، صلاحیت والی ہو جاتی ہے، تو اس کے اثر سے مدرسے کے طلبہ کی اکثریت تقوی والی ہو جاتی ہے، تو پورے مدرسے کی فضا بالکل بدل جاتی ہے، کچھ اور ہی فضا ہو جاتی ہے۔ امت کو علماء ربانیین کی ضرورت ہے، ایک بار پھر بہت خلا ہو گیا، اور آج کے یہ طلبہ کل کے علماء، آج کے یہ طلبہ کل کے علماء ہیں، یہ اسی رنگ کو قبول کرتے ہیں جو رنگ ہمارے اندر ہوتا ہے، یہ طے ہے بات، یہ بالکل طے ہے۔ ہمارے ایک استاد تھے اللہ اکبر، علامہ سید سلمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد خاص، تشریح کا درس دیتے تھے، دیتے دیتے رک جاتے تھے، بند کر اور چپ چاپ کر دیتا ہے، ہم لوگ حیران رہتے تھے کہ اس کا ہوتا ہے، ان کو ہر مہینے میں ایک آدھ بار یا دو مہینے میں ایک بار ان کو ایسا ہوتا ہے، درس بند کر دیتے اور چپ چاپ سر چھپا لیتے تھے۔ میں کوشش کرتا تھا کہ گوٹیاں ان کی سیدھی کروں اور چند قدم ان کے ساتھ چلوں، مجھ سے بہت محبت فرماتے تھے، ایک بار میں نے ہمت کر کے پوچھا کہ حضرت اگر کوئی حرج نہ ہو تو بتا دیں یہ کیا ہوتا ہے آپ درس بند کر دیتے، کہنے لگے کہ بیٹا کیا بتاؤں، میں دیکھتا ہوں کہ طلبا آج لہو لائب میں لگے ہیں، کھیل رہے ہیں، متوجہ نہیں ہیں قرآن کی طرف، درس کی طرف، سبق کی طرف، تو میں سوچتا ہوں کہ کیا ہوا، تو مجھے خیال آتا ہے ہو آج میری تہجد چھٹی ہے، کہ اس کا اثر، تو میں استغفار کرتا ہوں، نادم ہوتا ہوں، پچھتاتا ہوں، کچھ نیت کرتا ہوں جتنا صدقہ کروں گا، باہر نکل کے اپنے بچے کی ایک جیب سے 10 روپے 20 روپے نکال کر دوسری جیب میں رکھ لیتا ہوں صدقے کی نیت سے، تب دوسرے درجے میں جاتا ہوں، میرے گناہوں کی سزا میں اپنے شاگردوں کو نہیں دینا چاہتا، میرا نقصان تم لوگوں کو نہ پہنچے، اس لیے سبق بند کر دیتا ہوں۔ اللہ اکبر، بالکل اس طرح کا واقعہ ہے جیسے اکیب الاخلاص میں کسی کا واقعہ ہے کہ حضرت مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتابوں میں لکھا بھی ہے اور اپنے بیانوں میں بہت بیان کرتے تھے اس واقعے کو، وہ کہ ایک شیخ اپنی مجلس میں آ کر بیٹھے، تو اس دن مجلس میں صلاح کے معمول لوگ آپس میں باتیں کر رہے تھے، دو چار لوگ، اس طرح کا وقار، سکینت اور ادب اور حسن طلب کا ماحول نہیں تھا جیسا روز مجلس میں ہوتا ہے۔ خیر مجلس پوری ہو گئی تو ان کے جو سب سے قریبی خادم تھے یا شاگرد تھے، انہوں نے ہمت کر کے پوچھا کہ حضرت آج مجلس میں یہ کیا ماحول رہا، تو حضرت نے اپنے گھٹنے پر ہاتھ مارا، اپنے گھٹنے پر ہاتھ مارا، یعنی مطلب یہ تھا کہ
پچاس گھٹنے کے درد کی شدت کی وجہ سے میرے تہجد کے معاملات چھٹ گئے, یہ اس کی نبوت ہے. اب آپ بتائیں, آپ اساتذہ جب درجے میں پڑھانے جائیں گے اور اگر ہمارے معاملات ٹھیک سے نہیں ہیں تو طلبہ پر برا اثر نہیں پڑے گا؟ پھر طلبہ میں ہر طرح کے لڑکے ہیں, اللہ معاف کرے, تو ان کے گناہوں اور ان کے ان حرکتوں کا اثر ہمارے دل پر نہیں پڑے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے, سورہ روم پڑھ رہے تھے فجر کی نماز میں. نماز میں تلاوت کے درمیان, قراءت قرآن کے درمیان کچھ تشابہ سا لگا آپ کو, اور اس کے بعد پھر خیر آپ نے قراءت مکمل کی, نماز مکمل کی. اس کے بعد آپ نے فرمایا, تم میں سے کوئی شخص آج ذرا وضو میں کچھ کمی کر کے آیا, اس کے وضو کی اس کمی کی وجہ سے, یعنی مثلا کوئی ترک سنت وغیرہ کی وجہ سے میرے دل پر اثر پڑ گیا. آپ سوچیں ذرا, دنیا میں سب سے مضبوط اور محفوظ دل کس کے پاس تھا؟ اس محفوظ دل پر بھی ایک ایسے صحابی کا جو ان کے پیچھے مسجد نبوی میں نماز پڑھا, مگر وضو میں کچھ کمی رہ گئی تھی, اس کا اثر اس محفوظ ترین اور مضبوط ترین دل پر اگر پڑ گیا تو ہمارے دلوں پر عوام کا اور طلبہ کا اثر نہیں پڑے گا. ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے اپنی معمولات کی حفاظت کی اور اپنے آپ کو کسی کے حوالے کرنے کی. سو بات کی ایک بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو مٹانا پڑے گا, اور بھائی جو اس کے لیے تیار نہیں ہے وہ پچھتائے, بالکل پچھتائے گا, بالکل پچھتائے گا. اس کا کوئی بدل نہیں ہے, اس سلسلے میں کوئی گنجائش نہیں ہے. خالی کتاب ہماری رہبر نہیں بن سکتی, ہمیں کسی زندہ شخصیت سے محبت کرنی ہوگی, کسی کو اپنا محبوب اور مقتدا بنانا ہوگا, اور اپنے آپ کو 100% اس کے حوالے کرنا ہوگا. اللہ تبارک تعالیٰ اس عابد کو بھی اس کی توفیق عطا فرمائے اور آپ سب کو بھی اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے اللہ, ہم بڑے خطرے میں ہیں, بہت خطرے میں ہیں. ہم اپنے کو دیندار سمجھے ہوئے ہیں, عالم سمجھے ہوئے ہیں, اور پتہ نہیں کیا کیا سمجھے ہوئے ہیں, اور ہماری حقیقت تک ہم کیا بتائیں کیا ہے. میرے اللہ, آپ بہت اچھی طرح واقف ہیں. آپ کے اس کرم کا واسطہ جس کے سہارے آپ نے ابھی تک ہماری ان تمام حقیقتوں کو چھپایا ہوا ہے, اب ہم آپ سے آجزانہ درخواست کرتے ہیں, ہمیں اب تک کی غفلتوں کو معاف کر دیجیے اور اب ہماری مکمل اصلاح کرا دیجیے. اے اللہ, ہم کو اپنی اصلاح کی کوشش کرنے والا بنا دیجیے, ہمیں بھی تو کوئی مرضی دے دیجیے. میرے اللہ, کیسے زندگی گزاریں؟ کوئی ہمارا محبوب نہیں, کوئی ہمارا رہبر نہیں, کوئی ایسا نہیں جو ہمارے لیے تڑکے اور دلکے. ہم سو رہے ہوں اور وہ تحجد میں ہمارے لیے رو رہا ہو. اے اللہ, اس کے بغیر کام نہیں چلے گا, اس کے بغیر کام نہیں چلے گا. دیکھیے میرے اللہ, آپ کے یہ سارے بندے بڑے شرمندہ ہیں. اے اللہ, یہ سارے بندے بہت دکھی دل سے آج آپ سے اپنی غفلت کی معافی مانگ رہے ہیں. اے اللہ, آج معاف فرما دیجیے, آج معاف فرما دیجیے, آج معاف فرما دیجیے. اے اللہ, آج معاف فرما دیجیے. اے اللہ, غلطی ان کی کیا ہے؟ اے اللہ, عام طور پر کھل کر لوگ اس موضوع پر بات بھی نہیں کرتے, صاف صاف بتاتے بھی تو نہیں, اور اس میں جوانی گزر جاتی ہے, وقت نکل جاتا ہے. ہم کم عقل لوگ ہیں, خود ہماری سمجھ میں نہیں آتا. اے اللہ, جب تک تمہیں کوئی نہ سمجھائے, ہم اندھے ہیں. جب تک کوئی ہمارا ہاتھ پکڑ کے نہیں سڑک پار کرائے گا, پھر ہم نالیوں میں گرتے رہیں گے, ہم اہلا نالوں میں گرتے رہیں گے. اے اللہ, آج معاف کر, آج معاف کر. اے اللہ, اس ظالم پر آج نظر کرم فرما دیجیے. اے اللہ, فرما دیجیے میرے اللہ. اے اللہ, اس کو علم کا مرکز بنا, اس کو ذکر کا مرکز بنا, اس کو محبت الٰہی کا گہوارہ بنا. اے اللہ, یہاں سے اساتذہ بھاگ بھاگ کر جا رہے ہیں.
کوئی گاڑھیل جا رہا ہو اور کوئی کہاں جا رہا ہو اور کوئی کہاں جا رہا ہو. اللہ اس دور زوال میں بھی تو آپ کے نیک بندی بہت ہیں ہے اللہ, بہت کمینے ہیں, اندھے ہیں, جہاں کسی کو بڑا ماننے کو تیار نہیں. ہمارا کنار آج دور کر دیجئے, ہم کو ہمارے قلب سے پاک کر دیجئے, اللہ ہمارے نفاق سے آج پاک کر دیجئے, اللہ پاک کر دیجئے. اللہ اللہ آپ نے کتنے پیار سے ہم سے کہا تھا وہ ضرور واقع میں وبا کی نہ ہوں, لیکن ہم نے اللہ ظاہر کے بنا تھوڑے بہت کو چھوڑے مگر باطن کے گناہ کو بالکل نہ چھوڑے. اے اللہ حیوانی گناہ چھوڑ دیے مگر شیطانی گناہ نہیں چھوٹے. اے اللہ اے اللہ آج ہم سب سے توبہ کرتے ہیں. اے اللہ جو دہن کا وقت ہے, مسجد کا ماحول ہے اور وہ بھی مدرسے کی مسجد ہے, اے اللہ اس میں معصوم بچے بھی تو بیٹھے ہیں, اے اللہ وہ طلبہ بھی تو ہیں جو ماں باپ کی جوت چھوڑ کر مدرسے میں آئے ہیں, اے اللہ وہ علماء بھی تو ہیں مدرسے کی تنخواہوں کو جن کا پورا گزر بھی نہیں ہو پاتا. مہینے کے آخر میں بہت سے ہمارے نوجوان علماء مقروض ہو جاتے ہیں, بیوی بچے اگر بیمار ہو جائیں تو خود سے علاج بھی نہیں کر پاتے, اے اللہ ہم سماج میں حقیر سمجھے جاتے ہیں. خود جی کہتا ہے خود پتہ نہیں کیا کہتا ہے, ہمارا اگر رشتہ جاتا ہے تو کوئی مالدار اپنی بیٹی دینے پر تیار نہیں ہوتا, جو ملا جو مولوی یا حافظ ہماری بیٹی کو کیا کھلائے گا. اللہ یہاں ہم دلیل سمجھے جاتے ہیں, کیا وہاں بھی دلیل سمجھے جائیں گے؟ اللہ اللہ دونوں جہانوں کے اس خطارے سے بچا لیجیے, اللہ ان کے دل کی آگ و قرار سن لیجیے, ان کے دل کی آگ و قرار سن لیجیے, ان کے دلوں کی آگ و قرار سن لیجیے. اللہ دوپہر کے وقت میں میں اللہ کسی کے دروازے پر فقیروں کی اتنی بڑی بھیڑ پہنچ جائے جن میں بچے بھی ہوں اور بوڑھے بھی ہوں, اللہ کون خالی ہاتھ واپس کر دے گا, کچھ نہ کچھ سب کو دے دے گا. اے اللہ اے اللہ ہم کس کے دروازے پر ہیں؟ ملک الملوک کے دروازے پر, سب سے بڑے ترین دروازے پر. اے اللہ ہم خالی ہاتھ نہیں جائیں گے, ہم خالی ہاتھ نہیں جائیں گے, اے اللہ نہیں جائیں گے. اے اللہ مت دیجیے خالی ہاتھ, آج معاف کر دیجیے, آج معاف کر دیجیے, آج معاف کر دیجیے, آج سن لیجیے میرے اللہ, آج مان جائیے. اے اللہ مان جائیے, ہم منانے آئے ہیں, ہم منانے آئے ہیں. کہتے ہیں صبح کا بھولا جب شام کو گھر واپس آتا ہے تو اسے بھولا نہیں کہتے, تیرے زندگی کی شام سے پہلے ہم گھر واپس آنا چاہتے ہیں. دروازہ کھول دیجیے میرے اللہ, دروازہ کھول دیجیے میرے اللہ, اپنی گود میں لے لیجیے میرے اللہ. اللہ اگر ہماری نہیں تو ان معصوم بچوں کے آنکھوں کو قبول کر دیجیے میرے اللہ, انہیں کو انہیں کی لاج رکھ لیجیے, انہیں کو قبول فرما لیجیے. تیلنگ میں حفاظ قرآن بھی ہیں, ان میں مفتیان قرآن بھی ہیں, ان میں اساتذہ بھی ہیں. پہلا اور پتہ ہی کون ہو جس کی آمین آپ کو پسند ہو, پہلے جس کی جو آپ کو اچھا لگتا ہو اسی کی آمین کی تو پہلے آج ہم سب کا بیڑا پار لگا دے. اے اللہ بڑی امید ہے ہم جس حالت میں مسجد میں آئے تھے اسی حالت میں واپس نہیں جانا چاہتے. اللہ دھوبی کے وہاں کپڑا گندا آتا ہے مگر واپس گندا تو نہیں جاتا, چمک کر جاتا ہے. اللہ اگر ہم ویسے واپس چلے گئے تو اللہ گھر والے مذاق اڑائیں گے, لوگ تانا دیں گے, یہ گئے تھے مسجد میں, یہ گئے تھے بیان میں, جیسے گئے تھے ویسے ہی واپس آ گئے, ایک گناہ نہیں چھوٹا, ایک گناہ نہیں چھوٹا. کہ اللہ پھر آپ کے دین کی مجلسیں بدنام ہو جائیں گی. دھو دیجیے دھو دیجیے میرے اللہ, اللہ دھو دیجیے میرے اللہ, ایسا کمبل کے پانی سے دھو دیجیے اور کپڑے کا لباس پہنا دیجیے, کپڑے کا لباس پہنا دیجیے, کپڑے کا لباس پہنا دیجیے. اللہ علم اور ذکر کا کریم پاؤڈر لگا دیجیے اور ہم کو سجا دیجیے میرے اللہ. جو مانگا ہے وہ بھی عطا کر دیجیے اور جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا کر دیجیے. اور سب لمبا ہوگا اعلیٰ خلق ہی سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.